جی میں آپ کو بتا دوں بڑی خبر اس وقت آ رہی ہے جنوبی کشمیر کے علاقے ترال سے، جہاں پر قریباً ٹاون ترال سے 10 کلومیٹر کی دوری پر جو ہے ایک برن پتھری علاقے میں جو ہے ایک انکاؤنٹر بریک آؤٹ ہوا ہے سیکورٹی فورسز اور عسکری پسندوں کے مابین، جب آج الگ صبح جو ہے تڑکے سیکورٹی فورسز کی 42 RR ایس او جی ترال اور جو سی آر پی کی 180 اور 185 کی ٹیم مشترکہ ٹیموں نے پورے جنگلاتی اراضی کو، وہ جو جنگلاتی علاقہ ہے برن پتھری کا، وہاں اس کو محاصرے میں لیا تھا، جس کے بعد وہاں پر زیروئنگ کی گئی اور اس دوران وہاں سے فائرنگ کی آوازیں آ گئی، جس کے بعد باضابطہ وہاں پر ایک انکاؤنٹر شروع ہوا ہے۔ حالانکہ فورسز کی باریک کمک کو فائرنگ کے بعد وہاں پر علاقے کی طرف بھیجا گیا ہے، پورے علاقے کو کارڈن آف کر دیا گیا ہے، سرچز آن ہے۔ ابھی ابھی کچھ دیر پہلے ہمیں اطلاع آ رہی ہے کہ ایک زوردار دھماکہ بھی وہاں پر ہوا ہے، حالانکہ رک رک کے فائرنگ کی آوازیں ابھی بھی آ رہی ہے، جس کی وجہ سے جو وہاں کے جو لوکل آبادی ہے وہ کافی سہم کر رہ گئی ہے اپنے گھروں کے اندر، اور ابھی تک اطلاعات کے مطابق کسی کے ہلاک یا زخمی ہونے کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ دو جو لڑائی ہے وہ جاری ہے، اور اس زمن میں یہی کہا جا رہا ہے کہ 2 یا 2 سے زیادہ عسکریت پسند وہاں پر چھپے ہو سکتے ہیں، تو اس خبر پر ہماری جو نگاہ ہے وہ دن بھر جاری رہے گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل یو پی آئی کو لائک کریں، شیئر کریں اور جڑتے رہیں آپ یو پی آئی کے ساتھ۔